چنیوٹ میں ایچ آئی وی کی روک تھام میں حکومت ناکام ہو گئی ہے۔ چنیوٹ کے ایڈز زدہ علاقے بھٹی والا میں عوام سے پنجاب حکومت اور محکمہ صحت نے منہ موڑ لیا ہے۔ اس علاقے میں ایچ آئی وی سے متاثرہ کئی مریض دم توڑ چکے ہیں، جبکہ بعض لوگوں میں مرض میں مبتلا ہونے کے خدشات میں خوف کا سما ہے اس وقت، اور چنیوٹ میں ایچ آئی وی کی روک تھام میں حکومت پنجاب اس وقت ناکام نظر آ رہی ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے، ہمارے ساتھ نمائندہ پبلک نیوز عامر صدیقی موجود ہیں۔ عامر صدیقی بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ چنیوٹ کا نواحی گاؤں ہے، چک نمبر 127 بھٹی والا، جہاں پر ایڈز کے سائے گزشتہ 2 سال سے مڈلا رہے ہیں۔ لیکن افسوسناک امر یہ ہے کہ پنجاب حکومت یا پھر محکمہ صحت کے اعلیٰ افسران کی جانب سے بھٹی والا کی عوام کے حقوق کے حوالہ سے کوئی بھی ایسا کردار ادا نہیں کیا گیا کہ انہیں طبی سہولیات کی فراہمی ممکن ہو سکے، یہاں پر کوئی ایسا کیمپ اسکریننگ کیمپ لگایا جا سکے جن سے ایڈز کے مرض کو قابو پایا جا سکے۔ افسوسناک امر تو یہ ہے کہ چنیوٹ سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر منیر احمد ملک کو جو ہے وہ ڈائریکٹر ایڈز پروگرام بنا دیا گیا ہے، لیکن ان کی جانب سے بھی کوئی ایسی مثبت پیش رفت دیکھنے میں نہیں آئی کہ یہاں کے جو بھٹی والا کا علاقہ ہے وہاں پر ایڈز کے پروگرام کے حوالے سے کوئی۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عامر، آپ ہمیں تمام تر تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔